سٹار کمنٹر جمیز جٹو کا شگرد علی بٹیرا اللہ نبی وارث تیرا اور جب تھے تھے آگیا جناب ملک اختر اوارڈ اٹا کیمبر سلا اکاڑا جی اوارڈ جی مہربانی کر سو بھائی جی ناشنا بناو بودیا کو لیڈے بندے کھلے بھائی جی تلے تسلیم رکھو بگایا کھلاڑی سہمان سلا ڈور پھر کے پچھلی اوارڈ بھائی جی میں تمہیں کھڑ دے آئے بھائی بچے ہیں بہاؤ مہربانی کرو یہاں بیٹھ جاؤ یار اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھ جاؤ بھائی آج بڑا ویٹ ہونا تلے کر دیتا ہے سائی جناب علی بٹیرا اور جب کا بہت اچھے بٹیرا بہت اچھے شاباش شاباش بٹیرا شاباش اوانا کیمو اوانا کیمو جی بسم اللہ آو سائیں آو شابا بٹیرا شابا جیڑے جیڑے بندے جھنٹے بٹیرے دی کوٹی ہوئے بھی ایک ناڑی نام نے یار بٹیرے باستے چال بٹیرا چال اتنی بڑی دنیا تیری فین آئی بدی ہے بسم اللہ شابا بٹیرا شابا تالیاں یار تالیاں چال بٹیرا چال بٹیرا ہمارا پھیل بنا دے آنا ہوئے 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 شاباش چل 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 مانا جڑ جا اور مار یہ بھی کار کھانیاں تاریاں علاقے دی پیاری امام زوردار تاریاں آو مار مازی لے گیا بھائی آمانا ہائے عجیب ہے بھائی امار میں نادیاں تاریاں زوردار تاریاں شبا امانا شبا عجیب امار جی عجیب امار جی امار آج بڑے ساڑھ نل بنا ہائے امارا ہے یہ ہے جی امار جی بھائی امار دے نادیا داڑیا زوردار داڑیا جاگ سو ڈار بھی ادری جاگ سو اس نو کھیڑا تھے نے جی امارا بہت اچھے سمتا جی بسم اللہ ہاں بٹیرا صاحب بٹیرا صاحب آئے تھے لگیا پانچ سو سپا تیرے بارے تھے لگیا پانچ سو پانچ سو ہی لگتا ہے پانچ سو دوتے لگتا ہی نہیں تاڑی لاؤ یا ایک تاڑی لاؤ چل بٹیرا تو کالے کپڑے آلے میں بانی کا سپاہی شاباش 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 ہائے بٹیرا اللہ میری توبہ ہائے سپ لے گیا